एपिसोड 8। एक माह बाद। सानिया, अरे सानिया, आंखें खोलो। बात तो सुन लो ना मेरी। मुझे जाना है, जरा उठ जाओ। वो तेजी से अपने जाने की तैयारी कर रहा था और साथ साथ अपनी बीवी को, जो कि गहरी नींद सो रही थी, उसे आवाजें दे रहा था। इन आवाजों पर यकदम उसने आंख खोली और घबरा कर बैठ गई। सामने लगी घड़ी को देखकर उसे जैसे करंट लग गया। रयान, ये रात के 12 बजे हैं या दिन के? उसने अपने खावंद को देखा, जो कि अब कुर्सी पर बैठा जराबे पहन रहा था। शहजादी साहिबा, रात के 12 हैं। मुझे अचानक मुनीर का फोन आ गया है, उनका माल लेकर जाना है जल्दी। इसलिए तुम्हें उठा रहा था कि एक तो दरवाजा बंद कर लो अच्छी तरह, और दूसरा मुझे देर भी हो सकती है। रात के 9 बज जाएंगे, जरा दूर जाना है। वो अपनी धुन में बोलता जा रहा था और सानिया का आधा मुंह खुला था और आंखें पूरी की पूरी। उसने अपनी तैयारी पूरी करके जैसे ही उसकी तरफ देखा तो हैरान रह गया। वो अभी तक उसी कैफियत में थी। उसने आगे बढ़कर उसका कंधा हिलाया। हाँ हाँ, वो एकदम चौंकी। फिर जल्दी से बेड से उतरकर जूते पहनने लगी और कहने लगी, 10 मिनट रुक जाए। वो उसके लिए गर्म चाय लाई, उबला हुआ अंडा और केक रस ले आई। ये जो आपका बिल्ला भाई है ना, मुझे जरा नहीं पसंद। अच्छा इंसान नहीं लगता मुझे। आप क्यों उसका माल लेकर जाते हो, जबकि आपको और बहुत अच्छे अच्छे काम मिल जाते हैं। इसको दफा कर दो। वो बोलते बोलते फिर किचन की तरफ बढ़ गई। दोबारा आई तो उसके हाथ में थर्मस था, जो कि दूध पत्ती से भरा हुआ था। रेयान उसे देखकर हंस पड़ा। ज्यादा हंसने की जरूरत नहीं है। मुझे पता है आपको होटलों वाली सड़ी हुई चाय पसंद है, मगर मुझे यकीन है जब तक ये पास हो आप उस चाय को देखते भी नहीं। वो थर्मस रख के बैठ गई। सुने रेयान, उसने आहिस्ता से उसे पुकारा। जी हाजिर जनाब। उसने प्यार भरी नजरों से सानिया को देखा। मेरी छठी इस कहती है कि ये बंदा ठीक नहीं, और कि तुम ऐसे ही फिक्र करती हो। रेयान ने उसकी बात काट दी। प्लास्टिक के डब्बे बनते हैं उनकी फैक्ट्री में, और मुझे उसके किरदार से क्या लेना देना। माल ले जाता हूँ, मुआवजा ले लेता हूँ, और पहले भी 2 बार ले गया था। मुझे ऐसा कुछ नजर नहीं आया। अब तुम्हारी छठी इसका मैं क्या करूँ। अब मुझे देर हो रही है, रात का सफर है, अपना ध्यान रखना। बाबा हो सकता है सुबह आ जाए। अगर ना आए तो नोमी को खाना देकर भेज देना। वो जाने के लिए उठ खड़ा हुआ और सानिया भी दरवाजा बंद करने की गर्ज से उठ गई। उसकी बड़ी सी गाड़ी कुशादा से सड़क पर रवा दवा थी। मौसम भी खतरनाक हद तक ठंडा था, मगर उसके अंदर का मौसम उदास, परेशान और बेरौनक था। उसके लिए पाकिस्तान बिल्कुल नया था। बहुत छोटा था जब अपने घर वालों के साथ यहाँ आया था। फिर जैसे ही वो बड़ा हुआ तो पढ़ाई के लिए बाहर चला गया। आज वो पता नहीं कितने सालों बाद इस मुल्क में वापस आया था, वो भी किसी बहुत अपने की तलाश में। मुसब उस्मान शाह एक ऐसी अनजान मंजिल की तरफ रवां दवा था जिसके बारे में वो सिर्फ सुन चुका था। उसके पास कोई एड्रेस नहीं था, बस एक उम्मीद थी और यकीन था, जिसके भरोसे वो अपने बड़े भाई याहिया उस्मान शाह की तलाश में आया था। वक्त कैसे बदल जाता है। उसने एक ठंडी आह भरी। बैरिस्टर उस्मान शाह का दुबई में एक बहुत ऊंचा मुकाम था। हर कोई उनकी इज्जत करता था। उनका खासा रौब था। वो एक ईमानदार इंसान थे, मगर उसूलों की बहुत पकड़ थी। उनके 2 ही बेटे थे। बड़ा बेटा याहिया उस्मान शाह, जो कि अपने बाबा की तरह नरम मिजाज और ईमानदार था, और छोटा बेटा मुसब उस्मान शाह, जो कि शोख मिजाज था। उसे अपनी हुस्न दौलत पर बहुत गरूर था। अपने वालिद की तरफ से मिलने वाली जहानत और वालदा की तरफ से मिलने वाली खूबसूरती और फिर सब की तरफ से मिलने वाले लाड ने उसे अच्छा खासा खुदसर बना दिया था। यही सही कसर बैरून मुल्क रहने से पूरी हो गई थी। उसे वो दिन अच्छी तरह याद है जिस दिन उनके घर में बड़ी सी दावत का एहतमाम किया गया था। उन दिनों याहिया उस्मान शाह अपनी तालीम मुकम्मल करके बहुत बड़ी कामयाबी के साथ वापस आया था। अब उसका इरादा पाकिस्तान में ज़मीन लेकर अपनी फैक्ट्री लगाने का था। बैरिस्टर उस्मान शाह ने इस दावत में अपने बहुत पुराने दोस्त बोलान खान उर्फ बिल्ला भाई को भी मदऊ किया हुआ था। उनकी बीवी और बेटी भी साथ थी। उनकी फैमिली पाकिस्तान से दुबई आई थी। बंगले के लॉन में इंतजाम किया गया था।
دعوت میں نامور لوگ موجود تھے۔ جیسے ہی عثمان شاہ کے دونوں بیٹے لان میں داخل ہوئے، سب انہیں دیکھ کر حیران رہ گئے۔ لڑکیوں کا ایک جھنڈ ایک طرف کھڑا تھا۔ ان میں سے ایک نے کہا، کمال ہے، لگتا ہے سارا حسن ان دونوں بھائیوں نے لے لیا۔ ہاں بھائی، میرے دیور ہیں ہی بہت پیارے، ماشاءاللہ، قریب سے گزرتی ندا بھابی نے کہا، جو کہ مصعب اور یحییٰ کی پھپھوزاد بھائی کی بیوی تھی۔ آؤ مصعب اور یحییٰ، ان سے ملو۔ عثمان شاہ نے آگے بڑھ کر دونوں کو بلان خان سے ملوایا۔ یحییٰ ان سے بہت اچھے سے ملا، جبکہ مصعب سرسری سا مل کر آگے بڑھ گیا کہ اس کی عادات تھی کہ وہ کسی کو کچھ نہ سمجھتا تھا۔ دیکھو ذرا اس پر نخرہ کتنا سود کرتا ہے۔ لڑکیوں کی نظر مصعب پر تھی، مگر اس سے پرواہ ہی نہیں تھی۔ دعوت کے بعد جیسے ہی سب مہمان گئے تو سب گھر والے اکٹھے بیٹھ کر باتیں کرنے لگے۔ بیٹا جی، پھر کیا آپ ہمارے ساتھ جائیں گے پاکستان؟ بولان خان نے یحییٰ کی طرف دیکھ کر سوال کیا۔ جی انکل، ارادہ تو ہے، میں جلد از جلد زمین دیکھنا چاہتا ہوں۔ اچھی بات ہے بیٹا، تم ان کے ساتھ جاؤ اور کچھ دیر سمن کے ساتھ بھی گزارو۔ میرا دل ہے کہ تم دونوں ایک دوسرے کو جان لو۔ عثمان شاہ کی بات سن کر بولان خان کی بیٹی سمن، جو کہ قریب ہی بیٹھی تھی، شرما گئی۔ واہ سمن جی، تو آپ شرماتی بھی ہیں، مصعب نے ہنس کر کہا۔ ابھی کچھ گھنٹے پہلے ہی وہ اس شوخ سمن کی حرکات دیکھ چکا تھا۔ چلو پھر طے ہوا، کل شام کی فلائٹ ہے ہماری، تم بھی ساتھ کروا لو، بولان خان نے کہا۔ چلو یار بھیا، آپ تو جائیں پاکستان اور ہم چلے اپنے امریکہ واپس۔ آپ کو پاکستان کی مشرقی لڑکی مبارک ہو۔ ویسے ان عورتوں سے بچ کر رہنا ہی چاہیے، مصعب نے یحییٰ کے کان میں سرگوشی کی اور اٹھ کر آگے بڑھ گیا۔ یکدم اسے بہت تیز آواز آئی تو وہ خیال سے چونکا۔ اس نے دیکھا کہ سامنے ٹریفک تھی، وہ بھی کچھ دیر کے لیے رک گیا۔ ان کو گھر سے روانہ ہوئے گھنٹہ ہو گیا تھا۔ اس دوران کوئی 10 بار ان سب کے گھروں سے فون آ چکا تھا۔ بہت زیادہ دھند تھی۔ گاڑی بے شک اندر سے پرسکون اور گرم تھی، مگر باہر کے شیشے دھند کی وجہ سے گیلے ہو رہے تھے۔ غفور چچا، گاڑی تھوڑی تیز چلائے نا، آپ کو نہیں لگتا سفر زیادہ ہے؟ علی جو کہ آگے بیٹھا تھا، آخر اتنی سست رواں سپیڈ پر بول پڑا۔ نہیں بیٹا، بہت زیادہ دھند ہے، اوپر سے رات کا سفر۔ ہم بھلے دیر سے منزل پر پہنچے، مگر بس خیریت سے پہنچے۔ ہم نے کون سا تھوڑا سا سفر کرنا ہے، اچھا خاصا سفر ہے، اسے آرام سے کرنا ہی مناسب ہے، انہوں نے تسلی سے جواب دیا۔ غفور چچا، آپ کبھی گئے ہیں ان جگہوں پر؟ زید نے پوچھا۔ وہ جانتا تھا کہ غفور چچا بہت تجربہ کار بندے ہیں۔ وہ کچھ ماہ پہلے ہی ان کے پاپا کے دفتر میں بھرتی ہوئے تھے۔ جی زید بیٹا، میں ہر جگہ گیا ہوں، بہت سفر کیا ان پہاڑوں کا۔ اس نورپور گاؤں کا سنا ہوا ہے، لیکن کبھی دیکھا نہیں ہے۔ سنا ہے بہت اچھا خوبصورت گاؤں ہے، تم لوگوں نے سیر کے لیے اچھی جگہ چنی ہے، مگر وہاں کا راستہ کافی خطرناک قسم کا ہے۔ بس اللہ پاک کی طرف سے خیر ہو تو جگہ تو بہت حسین ہے اور قدرتی مناظر سے مالا مال ہے، انہوں نے مسکرا کر کہا۔ جی انکل جی، میرا گاؤں بہت پارا ہے، اس میں پہاڑ ہیں، اوپر سے مانی آتا تھا اور ہم سب بچے نہاتے تھے، اور اس سے قبل گل خان اور کچھ بولتا، عبداللہ نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ غفور چچا، آپ کو گرما گرم چائے ڈال دوں؟ حسان نے جلدی سے پوچھا۔ ہاں بیٹا، یہ تو میرے دل کی بات کر دی، عبداللہ نے حسان کو تھپکی دی کہ کس خوبصورتی سے بات کو کور کر لیا۔ اب نہیں بولنا، انکل غصہ کرتے ہیں۔ حذیفہ نے گل خان کے کان میں سرگوشی کی، اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ سب گھر سے روانہ ہونے سے قبل اس بات کا مشورہ کر کے آئے تھے کہ سب ایک ساتھ نہیں سوئیں گے۔ ان کو فکر تھی کہ کہیں گل خان غفور چچا کو سب بتا نہ دے۔ وہ سب پہلے چچا کو اعتماد میں لے کر پھر سب بتانا چاہتے تھے۔ اسے فیکٹری آئے پورا گھنٹہ ہو چکا تھا اور اب تقریباً سارا مال بھی ٹرک پر لوڈ ہو گیا تھا۔ وہ اندر کمرے میں بیٹھا کھڑکی سے سب دیکھ رہا تھا، مگر دو باتیں اسے بہت تنگ کر رہی تھیں۔ ایک یہ کہ بلا بھائی کے بندوں کے پاس بندوقیں کیوں تھیں؟ دوسرا وہ فیکٹری کے ساتھ بنی حویلی کو دیکھ کر سوچ رہا تھا کہ اتنی سنسان جگہ پر اتنی پیاری حویلی کیوں بنائی گئی؟ آدھے گھنٹے کی مسافت پر ہی تو نورپور گاؤں تھا، پر مجھے کیا؟ اس نے اپنی سوچ کو جھٹکا اور موبائل کو دیکھنے لگا۔
ہاں بھائی ریان، ٹرک لوڈ ہو گیا ہے، اور سن، اس دفعہ تمہارے ساتھ 2 آدمی جائیں گے، وہ وہاں ہی رک جائیں گے۔ تم مال کی رسید مجھے دے کر پھر گھر جانا، بہت ضروری ہے۔ منیر بلا بھائی کا خاص آدمی تھا، اس نے کچھ پیسے بھی نکال کر ریان کو دیے۔ یہ بھی رکھ لو، بلا بھائی تم سے خوش ہیں کہ مال دوبارہ ٹائم پر ڈیلیور ہوا ہے۔ اور ہاں، کب تک پاؤ گے واپس؟ جی 16 گھنٹے کا سفر ہے، 8 جانے میں 8 آنے میں، باقی 2 گھنٹے وہاں۔ میں اللہ خیر رکھے جی تو رات 8 بجے آ جاؤں گا، آپ کو رسید دے کر جاتا ہوں۔ ریان پرجوش ہو کر بتانے لگا۔ ٹھیک ہے پھر چلنے کی تیاری کرو۔ منیر باہر نکل گیا۔